الحمد اللہ وحدہ وسلات وسلم علام اللہ نبی اب من الہمشََ الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پچھلی کلاس کے اندر یہ عبارت پڑھی گئی تھی ان الحنیفیت ملت ابراہیم ان وحدہ مخلص اللہ الدین کہ دین حنیف جو ملت ابراہیم ہے وہ یہ ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرو دین کو اللہ تعالیٰ کے لئے خالص کرتے ہوئے و ب ضالمر اللہ جمی اور اسی بات کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام لوگوں کو حکم دیا ہے وَخَلَقَهُمْ لَهَا اور اسی مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا کیا ہے اس کی تفسیر الحمد للہ پچھلی کلاس سے مکمل ہو چکی تھی اب آگے شیخ نے اس بات کی جو دلیل دی ہے اس کے اوپر انشاءاللہ کچھ گفتگو ہوگی آگے شیخ دلیل میں لکھتے ہیں کما قال اللہ تعالیٰ و ما خلق وون وبدون صورت الزاریات کے آیت نمبر ش... چھپن شیخ نے یہاں دلیل کے طور پہ نقل کی ہے فرمان باری تعالیٰ ہے وما خلقت الجن والانسا الا اللہ کہ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو کسی اور کام کے لیے نہیں پیدا کیا ہے مگر صرف اس مقصد کے لیے کہ وہ میری عبادت کریں وما ان یا ابودی اور یہاں بندگی سے مراد عبادت سے مراد یہ ہے کہ میری توحید کو اختیار کریں تو یہ آیت نمبر چھپن ہے آج انشاءاللہ یہی سیکھیں گے بلکہ اس کے ساتھ مزید اگلی دو آیتیں بھی آیت نمبر چھپن ستاون اٹھاون انشاءاللہ شاء اللہ آج کے کلاس میں اسی بات کے اوپر گفتگو ہوگی سورہ زاریات آیت نمبر چھپن ستاون اٹھاون اس کو نوٹ کر لیں آپ لوگ آیت نمبر ففٹی سکس ففٹی سیون ففٹی ایٹ سرت الزاریات و ما خلط الجنا ولسا اللہ لیہ اللہ تعالیٰ نے یہ نفی اور اثبات کے ساتھ فرمایا ہے کہ میں نے انسانوں کو جنوں کو کسی اور مقصد کے لیے نہیں پیدا کیا یعنی جو پیدائش کا مقصد ہے انسان و جنات یا انسان و جنت یہ وہ مخلوقات ہیں جن کے اوپر اللہ تعالیٰ کی شریعت ہے یعنی یہ شریعت کے مکلف ہیں جن کے لیے جزا و سزا ہے اچھے کام کریں گے تو ان کے جزا ملے گی جنت میں جائیں گے اور برے کام کریں گے تو ان کے لیے اقاب ہے یہ جہنم میں جائیں گے تو یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں یعنی اللہ تعالیٰ کے تو بے حد و بے شمار و بے حساب مخلوقات ہیں جنہیں کوئی نہیں جانتا کتنی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں ان تمام اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے صرف دو مخلوقات ایسی ہیں جن کے اوپر اللہ تعالیٰ کی شریعت ہے یعنی کہ وہ مکلف ہیں ایک انسان اور ایک جنات اور انہی کے لیے جزا سزا یعنی جنت اور جہنم ہے تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں کے لیے یعنی دونوں مخلوقات جنات کے لیے بھی اور انسان کے لیے بھی یہی جو ہے نا یہ رہنمائی ہے کہ ان کی پیدائش کا مقصد اس کو وہ سمجھیں کہ ان کو کیوں پیدا کیا گیا ہے جنات اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا ہے اللہ نے پہلے یہ نفی فرمائیں کسی اور کام کے لیے نہیں کہ اچھے طریقے سے سمجھ لو کہ تمہاری پیدائش کا صرف ایک ہی مقصد ہے کچھ اور نہیں ہے پھر فرمایا اللہ لیا ابودون اور وہ کیا ہے کہ صرف اور صرف میری ہی عبادت کرو یعنی تمہیں میں نے صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے کسی اور کام کے لیے پیدا نہیں کیا اگلی آیت میں ارشاد فرمایا ماں اری دون رسک و ماں اری دو آئیں یوت امون میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا میں نہیں چاہتا کہ یہ روزی روٹی کے مسائل میں الجھ کر مجھ سے غافل ہو جائیں مجھے بھول جائیں میں ان سے کوئی رسک کے مسائل نہیں حل کرانا چاہتا اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ یہ مجھے کھلائیں ان اللہ هو الرزاق ذوال قوت المتین کہ بلا شبہ یقینا اللہ تعالیٰ ہی تو رزاق ہے کھلانے والا تو خود اللہ ہے یہ اللہ کا کام ہے تمہیں روزی دینا یہ اللہ کا کام ہے تمہیں کھلانا اور وہ اللہ تعالیٰ نہایتی قوت والا اور نہایتی طاقت والا ہے یعنی اللہ کے اتنی قوت بھی ہے اس کے پاس اتنے خزانے بھی ہیں کہ وہ تمہیں کھلا سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے جو یہ دعویٰ کیا ہے رضا کا یہ بلا سبب نہیں ہے اللہ کے خزانے ہیں اتنے اللہ کے پاس ایک بڑی عظیم آیت ہے اور اس آیت کی تفصیل جو ہے وہ بہت تفصیل ہے اس میں بہت ساری باتیں سمجھنے کے لیے اہم ہیں میں کوشش کروں گا کہ اختصار کے ساتھ اپنی بات کو سمیٹوں ورنہ آج کی کلاس زیادہ لمبی نہ ہو جائے کیونکہ آیت نہایت ہی سمجھنے کے لیے عقیدہ سیکھنے کے لیے اہم ہیں پہلی بات تو اس کے اندر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نفی اور رسبات کا جو اظہار فرمایا ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ انسان اس بات کو سمجھے کہ اسے پیدا کیوں کیا گیا ہے پیدائش کا مقصد کیا ہے اس پوری زمین و آسمان اس پوری کائنات کو پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے اللہ کی توحید اللہ تعالیٰ کی توحید اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا ہے صرف اور صرف اپنی توحید کے لیے ٹھیک ہے دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں تم لوگوں کا رزاق ہوں داتا تو میں ہوں دینے والا تو میں ہوں تم ان روزی روٹی کے مسائل میں معاش کے مسائل میں اس میں ایسا نہ الجھ جانا دنیا کے کام کاج کے اندر کہ تم مجھ سے ہی غافل ہو جاؤ تم مجھ سے غافل مت ہو جانا تمہاری روزی کا ذمہ میرے پاس ہے میں نے تمہیں روزی دینی ہے تو تم روزی کمانے کو یہ دنیا کے کام کاج کو اپنا مقصد نہ بنا لینا یہ اس کو ضرورت سمجھنا یعنی یہ تمہاری ضرورت ہے تمہارا مقصد حیات نہیں ہے تم کمانے کو دنیا کے کام کاج کو اپنا مقصد حیات ہرگز نہ بنانا یہ صرف تمہاری ضرورت ہے تو اس کو ضرورت ہی سمجھنا اس کے مکمل تفصیل انشاءاللہ بھی چند باتوں سے انشاءاللہ بات مکمل واضح ہوگی تو اللہ نے یہاں دوسری بات ارشاد فرمائی ہے کہ تم مجھ سے غافل نہ ہو جانا اور اس کو اپنا مقصد حیات نہ بنا لینا تم ہمیشہ اس دنیا کے اندر رہنے کے لیے نہیں آئے ہو نہ اس دنیا کو تم صرف آسائشات حاصل کرنے کے لیے اپنی دنیا کے لگزریز کو حاصل کرنے کے لیے اپنی دنیا کو جنت بنانے کے لیے اس دنیا کے اندر نہیں بیجے گئے ہو بلکہ تم صرف میری عبادت کے لیے بیجے گئے ہو اس آیت کا مفہوم ہے اور ان اللہ و رضا کو ذل قوۃ المتین اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ رضا کے وہ تمہیں روزی دے گا تو جو لوگ آج اللہ کے بندوں کو یہ لقب دے دیتے ہیں کہ فلاں گنج بخش ہے فلاں داتا ہے فلاں بھی خزانے دینے والا ہے فلاں بھی اولاد دینے والا ہے فلاں کے یہاں سے بھی شفا مل سکتی ہے اس کے دربار پہ جائیں گے تو کچھ برکت مل جائے گی یہ تمام کی تمام باتیں جو ہے وہ کتاب و سنت کے بالکل خلاف ہیں باطل ہیں جائز نہیں ہیں اور یہ توحید کے ہیں یہ شرک ہیں تو انشاءاللہ یہ بات ہماری یہاں مکمل ہوئی اب اس میں کچھ مزید جو ہے وہ چیزیں سمجھنے کی ضروری ہیں پہلی بات کہ اللہ نے اپنی عبادت کا حکم دیا ہے تو عبادت کہتے کسے ہیں عبادت کی تعریف کیا ہے ابن تیمیہ رحم اللہ نے بڑی عظیم ترین تعریف لکھی ہے بہت ہی خوبصورت جو ہے نا قول جمیل ہے ابن تیمیہ رحم اللہ کا وہ لکھتے ہیں عبادت کے مفہوم کو واضح کرتے ہوئے سمجھاتے ہوئے کہ العبادت ویا اسمن جامک ما یحب اللہ وضاح من القوالی ولال ظاہرت ولباطینہ کہ عبادت یہ ایک جامع اسم ہے جو ان تمام چیزوں کے اوپر مشتمل ہے تمام باتوں کو جمع کرتا ہے تمام امور کو اکٹھا کر دیتا ہے یعنی وہ تمام باتیں جن سے اللہ سبحان و تعالی محبت فرماتا ہے پسند فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اور ان اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جاتا ہے چاہے وہ انسان کے اقوال ہیں یعنی زبان کا کول جن سے اللہ راضی ہو جاتا ہے اعمال یا انسان کے اوزا جوارے سے ہونے والے اعمال یعنی اقوال اور اعمال اعمال اور کون سے ظاہرتی والباطنہ کہ انسان کے ظاہر سے جو عمل نکلتے ہیں اور باطن جو قلب کی کیفیت ہے جو دل کے اعمال ہیں ایک ظاہر کے اعمال جسم کے اعمال اور ایک قلب کے دل کے اعمال تو قلبی کیفیت اور جو ظاہری انسان عمل جو ہے نا وہ کرتا ہے یہ سب کے سب وہ ہونے چاہیے جس سے اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے تو عبادت ایک ایسا جامع جو ہے وہ لفظ ہے جامع جو ہے نا اسم ہے جو ان تمام چیزوں کو جو ہے نا وہ اکٹھا کر دیتا ہے ان تمام امور کو جو وہ جمع کر دیتا ہے جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے راضی ہو جاتا ہے خوش ہو جاتا ہے چاہے وہ زبان کے قول اقوال سے ہوں چاہے اعمال سے ہوں اعمال چاہے ظاہری ہوں یا باطنی ہوں ہو آگے مَا غایت الذل و غایت الحب اللہ از کہ وہ اس کے ساتھ کیا شامل ہونا چاہیے انتہا درجے کی ذلت انتہا درجے کی آجزی انکساری وغیت الحب اور انتہا درجے کی محبت اللہ از کے لیے ان اعمال کے اندر انتہا درجے کی آجزی ان کی ساری ذلت ہونی چاہیے اللہ کے آگے اور انتہا درجے کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت ہونی چاہیے وہ ارکان العبادتی ہیا کمال ذلی و ما کمال کمالمحبتی اللّہ تعالی اور آگے کہتے ہیں کہ اس کے جو ارکان ہیں وہ یہ ہیں کہ کمال ذل کے ذلت کا کمال یعنی انتہا درجے کی بہت زیادہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے آگے عاجزی اور انکساری اور ذلت یعنی اللہ کے آگے جھکنا انتہا درجے کا غایت درجے کا اللہ کے آگے جھک جانا ورخضو اور اللہ کی خشیت اللہ کا خوف آجزی انکساری اور اللہ تعالیٰ کی طرف مکمل توجہ ما کمال المحبۃ للہ تعالی اور اس کے ساتھ انتہا درجے کی محبت تو اللہ عز و جل کے لیے تو شیخ نے جو تعریف بیان کی ہے عبادت کی اس کو سمجھنا انتہائی اہم ہے کیونکہ عبادت کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اور انسان کی پیدائش کا مقصد بھی یہی ہے انسان کا مقصد حیات کیا ہے دنیا میں آنے کا اللہ کی عبادت تو جب تک عبادت کو سمجھیں گے نہیں اس مقصد کے اوپر ہم فائدہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حق ادا نہیں کر سکتے جب تک ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا ہے کیسے ہے اس کو سمجھیں گے نہیں تو شیخ نے جو تعریف بیان کی صحیح پتہ چلا ہمیں کہ عبادت ایک جامع اسم ہے جو تمام اقوال کو اور اعمال کو جمع کرتی ہے جن سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتا ہے راضی ہو جاتا ہے اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے آگے آج انکساری ہو اور انتہا درجے کے اللہ تعالیٰ کے لیے محبت بھی ہو عبادت کی پانچ بنیادیں ہیں پانچ چیزوں کے اوپر عبادت کی بنیاد ہے اس کو سمجھیں گے تو انشاءاللہ انتہائی اہم بات ہماری سمجھ میں آ جائے گی اللہ کی توفیق سے اللہ توفیق عطا فرمائیں زیادہ دھیان سے سنیں اور ان پانچ بنیادوں کو نوٹ بھی کرنا ہے عام لے ٹھیک ہے یہ آج کے درج ذرا اہم ہے اس کو ذرا نوٹ کیجئے گا کہ عبادت کے جو بنیاد پانچ ہیں سب سے پہلی بنیاد یہ ہے کہ انسان کے تمام ظاہری اور باطنی اقوال اور اعمال جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہوں عبادت کیا ہے عبادت کی بنیاد کیا ہے عبادت کسے کہتے ہیں وہ کون سے عمل کو ہم عبادت کہہ سکتے ہیں تو انسان کے وہ تمام کے تمام ظاہری اور باطنی اقوال اور اعمال کہ جو ظاہر سے اور باطن سے یعنی ظاہر باطن کا میں نے بتایا کہ باطن کا مطلب ہے قلب دل کی کیفیت دل کے اندر کیا ہے اور ظاہر کا مطلب ظاہر اوزا جوارے سے جو انسان عمل کرتا ہے تو انسان کے زبان سے اور اوزا جوارے سے اس کے جسم سے جو بھی اعمال نکلتے ہیں وہ سب کے سب وہ ہونے چاہیے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہوں جو اللہ کو محبوب ہوں جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے ٹھیک ہے تو یہ عبادت کی پہلی بنیاد ہے دوسری بنیاد ہے کہ وہ اعمال خالص اللہ کی رضا کے لیے یعنی اخلاص کے ساتھ کیے جائیں میں کسی قسم کی بھی جو نا ملاوٹ ریا کاری دکھلاوا نہ ہو وہ اعمال صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے خالص اخلاص کے ساتھ کیے جائیں تیسری بنیاد یہ ہے کہ وہ اعمال پیارے نبی کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے طریقے یعنی این سنت کے مطابق ہوں اتباع سنت کے مطابق اس کا حکم دین کے اندر احادیث کے اندر موجود ہو یعنی وہ اعمال کو سر انجام دینے کا جو طریقہ ہو وہ بالکل سنت کے مطابق ہو اس میں بدت نہ ہو اپنی مرضی سے عمل نہ ہو وہ عمل اس کی دلیل موجود ہو کتاب و سنت کے اندر وہ سرتاج رسول پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا ہو ٹھیک ہے وہ اتباع سنت کے عین مطابق ہو چوتھی بنیاد یہ ہے کہ وہ اعمال اللہ تعالیٰ کی محبت میں کیے جائیں عابد کے دل میں یعنی عبادت کرنے والے کے دل میں اللہ تعالی کی محبت کمال اور انتہا درجے کی ہو ہوزین کہ ایمان والے تو وہ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی محبت میں شدید ہوتے ہیں یعنی ایمان والوں کے دلوں کے دلوں اندر اللہ کی شدید محبت ہوتی ہے تو جو عابد عابد ہے ہے یعنی عبادت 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 کرنے کرنے والا والا سے مراد کیا عبادت کرنے والا. کہ جو جو شخص کر رہا ہے, جو بھی کر رہا ہے ہم سب کو عابد ہونا ہے یعنی ٹھیک ہے اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو ہم سب کو عابد ہی بننا ہے نا تو ہم یہی سیکھ رہے ہیں کہ عابد کیسے بنے تو عابد کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت کمال و انتہا درجے کی ہونی چاہیے اور پانچویں بنیاد یہ ہے کہ عابد یعنی عبادت کرنے والا ازبہ جل کے سامنے اللہ ازبر جل کے آگے انتہائی درجے کی عاجزی انکساری خوشی و خوضو اور کمال ذلت کا اظہار کرے یعنی جو عبادت کر رہا ہے تو اللہ کے آگے انتہائی درجے کا جھک جائے سجدہ کہتے ہیں نا کہ سب سے عظیم عبادت سجدہ ہے کیونکہ انسان سب سے زیادہ اللہ کے آگے سجدے کے اندر جھک جاتا ہے تو جو عابد ہے وہ اللہ ازبہ جل کے آگے انتہائی درجے کی عاضی کا اظہار کرے انکساری ہو خوشو ہو ہو اور کمال ذلت ہو پس وہ محبت جس میں ذلت نہ ہو اور وہ ذلت جس میں محبت نہ ہو عبادت کہلانے کی مستحق نہیں ہے اس مسئلے کو دوبارہ سمجھیں کہ پس وہ محبت جس میں ذلت نہ ہو اور وہ ذلت جس میں محبت نہ ہو عبادت کہلانے کی مستحق نہیں ہے عبادت کے لیے کمال ذلت اور کمال محبت کا جمع ہونا دونوں کا ساتھ ہونا انتہائی ضروری ہے جو عبادت کرنے والا ہے وہ عمل کیوں کر رہا ہے کہ اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہے وہ اللہ کے محبت سے عمل کر رہا ہے اور اللہ کے آگے آجزی دکھا رہا ہے جھک رہا ہے ان کے ساری خوشی و خضو تو یہ پانچ جو نا وہ بنیادیں ہیں یعنی عبادت پانچ چیزوں کا مجموعہ ہے ہم دوسرے لفظوں میں یوں سمجھ سکتے ہیں کہ عبادت جو ہے وہ پانچ چیزوں کا مجموعہ ہے اور وہ پانچ چیزیں کیا ہیں جو میں نے ابھی بیان کی پانچ نکات کے اندر پانچ پوائنٹس میں نے بیان کیے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ اعمال جو اللہ کو پسند اور محبوب ہوں اور وہ اخلاص اور وہ اخلاص سنت کمال ذلت اور کمال محبت کے ساتھ کیے جائیں ٹھیک ہے میں دوبارہ سے ریپیٹ کرتا ہوں یہ جملہ آپ نے نوٹ بھی کرنا ہے اپنے پاس نوٹس کے اندر کہ عبادت کن پانچ چیزوں کا مجموعہ ہے کہ وہ اعمال جو اللہ کو پسند اور انتہائی محبوب ہوں اور وہ اخلاص سنت یعنی وہ عمل خالص اللہ کے لیے ہو سنت کے مطابق ہو اور کمال ذلت اور کمال محبت کے ساتھ کیے جائیں تو یہ عبادت کی تعریف ہے یہ عبادت کی بنیاد ہے تو یہ پہلی وائس کے اندر یہاں پہ اتفاق کرتا ہوں باقی دو چیزیں انشاءاللہ اگلی وائس میں اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ